محمد، اگر آپ نے ابھی تک درود شریف نہیں پڑھا تو آئیے میرے ساتھ درود شریف پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد وآل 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 محمد. اگر آپ نے درود شریف نہیں پڑھا تو آئیے میرے ساتھ درود شریف پڑھ لیجئے. یقیناً یہ درود شریف کی محفل ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں بہت کام آئے گی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. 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 اگر آج آپ نے درود شریف نہیں پڑھا تو میرے ساتھ درود شریف پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. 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 اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اگر آپ نے درود شریف نہیں پڑھا تو میرے ساتھ درود شریف پڑھ لیجئے. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا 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 محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. آپ سے گزارش ہے کہ ایک بار درود شریف پڑھ کر یہ ویڈیو شیئر کر دیجئے. اللهم صل على محمد وآل محمد. آپ سب سے گزارش ہے کہ ایک بار درود شریف پڑھ کر یہ ویڈیو شیئر کر دیجئے. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. آپ سے گزارش ہے کہ یہ ویڈیو دیکھ کر آپ درود شریف ضرور پڑھیے گا، اور درود شریف پڑھنے کے بعد اس ویڈیو میں کمنٹ میں ڈن لکھیے گا اور اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا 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 محمد. اللهم صل على